الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله خالقنا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال الشاعر الخاص حضرت حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه يقول في شأن نبيه صلى الله عليه وسلم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء إذا تقول الله جل جلاله لكائنات का निजाम से पैदा किया नो अल्लाह जल जलालुहु लकायनात का निजाम की सतह से कवाइद और कवानीन दा वक्तन दखल खास बंदगान खजात में किराम अलैहिस्सलाम व तस्लीमात वज़ली शरा अल्लाह जल जलालुहु बसमा कवानीन की का खुदा इंसानों के या खुदा नाज़िल की इज्जतमंदो वक्तन फवक्तन हज़रात किराम अलैहिस्सलाम व तस्लीमात चिवकरा राज तशरीफ पे रवो लुबास आओ चमन नबियान व रसूलान चाहते किताबना नबी शरीयत पे रवो और शाह रसूल किताब और मक्की पैगंबर और अहद तालीमात प्रचारो दावत इज्जतमंदो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ठिकाना दुनिया की तशरीफ लो अभी मेहनत शुरू को द अल्लाह की अहल को बयान को कि कल ईसा अलैहिस्सलाम द दुनिया ना आसमानों की तशरीफ और नबिया द ईसा अलैहिस्सलाम रूस्ता द पैगंबर अलैहिस्सलाम द ईसा अलैहिस्सलाम कमियंस की 571 साल 571 साल जमाना ला
पदी ज़माने की ब्या पैगंबर दुनिया तशरीफ रमणो चिकना 571 साल कमियंस की सब पैगंबर रानगे नो दीनी तालीमात दा कमजोरी शु हवारियीन ईसा अलैहिस्सलाम की तो मलगरी क़ाल हवारियून नहनु अंसारुल्लाह चिकम उलमाए हक ईसा अलैहिस्सलाम नबी के उतारू और खखलको अभी चिकम दे हल उठेगा खबर और बिया रब तरफ चिकन अभी दुनिया में तशरीफ यवड़ो नबिया तालीमात बयान की सुक्का तिनिशु नबिया जहालत जारी रखवाली ये वक्त की जहालत शुरू हो और तभी पूरी जहालत राउर से लो चिदफल वजूदो हिसाब द इंसान पे लगेगी कि कला नूर को पकोर की पैदाश हुआ नूर का पैदा वक्त डालने बा दखल को यो खफगान बेपिकाओ और द आगे द खबर द औरिदों ने बेदान सातो समीशन सुबह के लिए जलालू का नक्शा रखकर विकर चिदी खल को ना खबर राशि दलूलो जिसका पको तुलू पैदाशवा विजदी खल को रंग तक्तुशी और दा खल को द खफगान और द गम नवाजिना द शर्म नवाजिना द खल को द पड़दुर्ती और खल को तजान नफी दायो किस्म न शर्म भी गई कि जमा पको तुलू वाली पैदाशवा उस इज्जतमंद इंसान पदा से सोच गई दादा मुस्ता समझ किधर आती मुंग कमजोर मुसलमान और मुंग खलको दासियो खबर दासियो जहालत चिदम गौर कौम बांधी विस्तौत्री यो मुंगा यो दीपा पानी बांधी दगामी जहार कुछ दासी खलको चिरा विवा पक्को की बेदुल पैदाश को चिदुल अल्लाह पाक खुसूसी रहमत थी चिदा पैदाश को मुताबिक वंदे फजल की हवाला पदासी जमाने की वक्ती लो अल्लाह पाक चिकला द कुफर निजाम द खत्मल इरादा उकड़ा मुस्तफा महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पैदा वक्त वखरामे अल्लाह जल्ल जलालहू दुनिया द हुजूर अलैहि सलाम आवते हुजूर अलैहि सलाम चिकला दुनिया करामे नुदस्तनवीर तो कालो पूरे हुजूर अलैहिस्सलाम खल्क अकबल सदाकत और अमानत को है सदाकत सतवी अमानत सतवी तभी पूरी पैगंबर अलैहिस्सलाम मशहूर शो चिगवाही में पैगंबर अलैहिस्सलाम कबल वाला और जब कसे अमानतुना का काफिरान दा पैगंबर अलैहिस्सलाम शरीक खौदल सदीक और अमीन पैगंबर अलैहिस्सलाम मशहूर शो उकाले चिद नबुवत हो दावो कड़ा और इलाही द नबुवत को सलवे तो काल नफसो नबिया द नूर ना अवलो द पैगंबर अलैहिस्सलाम पर रिश्तेदार बल तरो अबू लहब व यौम वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम ने वक्त पलमना की खलक की राजमा कर और वास नसीहत की शुरू के हल को दता संग इंसान कारम दूर तुम मितो सदीक व अमीनी का सदाकत अमानत मशहूदी मुमननी या गजतस्ते खबरों कमा सीधा लेकर द अखवा ते और रमान जो तासु करे बहुत सीधी तासु जमा खबरों माने बोलो पयो आवाज में बिल्कुल दो मन का शत दरोगो निरीवी तो ए खल्क पकोर सरवर ला इलाहा इल्लल्लाह निश्तरी अल्लाह नमा सिवा बरसु इबादत लायक और द हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अल्लाह पाक रसूल इज्जतमंदो पदा से हालत की जिकल हुजूर अलैहिस्सलाम आवाज लगाओ दठोलो ना अवल अबू लहब रपासीलो गाने रवानिसो पैगंबर अलैहिस्सलाम ने वर गुजार को और देवी मुस्तकबल का या साइर اليوم अलहादा जमाअतना विदौरे ची तदे हलाक से नऊज़ बिल्लाह चितना तोलो तदे खबर द पारा जमा करी चित जमुंदा माबूदान उसका काबिल के वतवे ची दयो अल्लाह इबादत करे तब तदे खबर द पारा जमा करी लटूल नावन पे गुजार को और खेरे और पड़ी अल्लाह पाक दफन महबूब अब महबूब लौला कलमा खलक़तुल अफलाक ए पैगंबर का मिन पैदा कवले नु जहान ना बिनु पैदा करी वमा सल्लल्लाहु इल्ला रहमतन लिल आलमीन ए पैगंबरा को मुंगा वमा सल्लल्लाका और मुंगा तंदीरी गरी इल्ला रहमतन मगर रहमत लिल आलमीन तो जहान दा पारा
علماء تشریح کوي وی پیغمبر څنګه رحمت د جهانونو لپاره دلته عالمین جمع راوړي د الله پاک یعنی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله پاک دنیا ته رحمت راوړي د انسانانو لپاره د پیریانو لپاره د زناورو لپاره د غرونو لپاره د سمندرونو لپاره د اوبو لپاره هر هغه مخلوق عالم چې هغه ته ویل شي الله جل جلاله د اسمان لپاره د ځمکې لپاره د فرشتو لپاره د عرش لپاره د تحت الثرى لپاره الله پاک حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم رحمت جوړ کو او داسې رحمت جوړ کو چې صدیق اکبر صداقت مشهور شو د عمر فاروق عدالت مشهور شو د عثمان غنی سخاوت مشهور شو د علی رضی الله تعالی عنهم اجمعین شجاعت مشهور شو عشره مبشره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د برکت نه د جنت زیری ورترال بیا صرف دانو الله پاک د خپل پیغمبر په برکت سره دقا خلق تا ایمان نصیب کو د کفر تیارې ختم شوي د کفر ایوانونه اولقیدل اسلام شری په ټوله دنیا کې الله پاک د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د برکت نه الله پاک اسلام عزتمندو بیا چې کله انسان مشهور شي مثال په تور باندې پیغمبر علیه السلام دومره مشهور شو چې قیصر او کسرا ته چې کله پته ولګي چې الله رسول راغلي دي او بیا ورته پته ولګي د قیصر ته چې اوس خو زمونږ د عیسایت او دا خو ختم شو د الله رسول دنیا ته راغی اخري نبي دنیا ته تشریف راوړو نو هغه چې کوم دې قسمه حربي وکړلې بهرحال د پیغمبر علیه السلام ته تکلیف رسولو لپاره تر دې پورې چې د پیغمبر علیه السلام قتل پسې خلک روان شو سل نوجوانان زاده مختلفو قبیلونه کافرانو راټول کړل او د پیغمبر علیه السلام قتل پسې روان شو عزتمندو چې کله پیغمبر علیه السلام صدیق او امین مشهور شو خلکو باندې دا خبره باندې ولګېده ابو لهب راپاسېدو ابو جهل راپاسېدو او د حضور صلی الله علیه وسلم خلاف مختلف قسمه میشنونه شروع کړل تر دې پورې پیغمبر علیه السلام بیت الله شریف کې په سجده باندې پروت دی سجده الله تعالی کولی دا او ابو جهل ظالم راغی او هغه چې کوم دی لری راوړو پالکانو باندې او پیغمبر علیه السلام په ملا مبارک باندې غلري وکړي دې ورواچو عزتمندو حضور علیه السلام خلقو ته وښودل چې زه رحمت یم چې کله د طائف په مقام باندې پیغمبر علیه السلام ته تکلیف میلاو شو پیغمبر علیه السلام له دغونو فرشته راځي د الله رسول حکم کوي دغونو فرشته موجود ده که چېرې تاسو غواړئ نو دا غرونه ورپې د پاسه ورواچي دا خلک په میز کې چونی شي خو د الله رسول فرمایي نه زه د خلکو د هلاکت لپاره دنیا ته نه یم راغلی زه الله پاک رحمت للعالمین دنیا ته راغلی زه رحمت یم د جهانونو د خلکو لپاره عزتمندو د الله رسول هغه خلکو ته خیري ونه کړي او دې فرشتې ته حکم وکړو بلکې د الله رسول ته دعاګانې وکړي چې د دوی په نسل کې به الله پاک اسلام قبول کړي او د دوی په نسل کې به مسلمانان پیدا شي عزتمندو د الله رسول یو ښایسته ژوند تېر کړ چې کله دا ښایسته ژوند دی روان دي تعلیمات شروع شو په دغه ځای کې یو ظالم یهودي راپاڅېدو او د نبوت دعوه وکړه او د الله رسول ګستاخي یې شروع کړه په دغه زمانه کې الله جل جلاله جان نثار صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین پیغمبر علیه السلام د مجلس لپاره خاص کړي صحابي راپاڅېدو او دغه ظالم یې قتل کړ بیا د هغې نه وروسته ابن حتل هغه هم قتل شو بیا وروسته نور ظالمان کافران راغلل او د نبوت دعوې وکړي الله جل جلاله د پیغمبر علیه السلام جان نثاران به انشاءالله تر قیامته پورې ژوندي وي نن هم ژوندي دي نن هم اواز دي انشاءالله تر قیامته پورې به د پیغمبر علیه السلام جان نثاران دا به انشاءالله آباد و شاد به وي او داسې په دې زمانه کې هم موږ تاسو وکتل چې کله چا د نبوت دعوه وکړه نو د پیغمبر علیه السلام په شان کې ګستاخي وشوه الله پاک چې کوم دي زموږ غوندې عام خلک راپاڅول او د دوی په لاس باندې الله پاک دغه د غزا والا کار وکړو دغه ظالمان دا کافران دی چې کوم دي د دنیا نه وشړل او مردار یې کړل عزتمندو عطاءالله شاه بخاري رحمت الله علیه په زمانه کې چې کله د ختم نبوت تحریک او اپیل اوچت کو د ختم نبوت تحریک روان شو نو د عطاءالله شاه بخاري رحمت الله علیه یو ځلې
यो हिंदू पंडित पैगंबर अलैहिस्सलाम पर शान की गुस्ताखी उकड़ा आओ मतवल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि व जलसो का लाहौर की जो पदा का जलसा की उवला का कसान मौजूद हुआ मतवल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि असरार इस्लाम की दागयो फौजी वाले किताब लिखी थी जंगी आजादी से जंगी कश्मीर तक गायो किताब लिखी शेरी बादे की असरार इस्लाम का फौजी वाक़या बयानी वे तवल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाए वो चिकला मा बयान कौन भी अब तेजान से कि वो सही वलान दी और बयान दो भी और सारा माव का कथन चिकल बयान खत्म शुरू हुआ सड़ी मौजूद दो ब्यादा वाले नलाओ चलाओ नुदा हिंदू पंडितों द हुकूमत पर मुद्दा माने फायदो हमारा पला की तीन सोलदान नहीं दीवानी जोड़ जाने दीवानी जोड़ कभी तो एक गड़बड़ और पला की तीन खैर मुक्त चिकला